ईरान और इसराइल के बीच युद्ध की स्थिति बनी हुई है। ऐसे में इन दिनों सोशल मीडिया पे एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें एक टीवी न्यूज़ की एंकर जो है वो खबर पढ़ती है और उसी वक्त इसराइल की तरफ से उस बिल्डिंग पर हमला कर दिया जाता है। उसी टीवी चैनल में लखनऊ के रवीश जैदी काम करते हैं। इस वक्त उनके पिता और भाई हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले बात करेंगे, जब ये हमला हुआ उसके बाद आप लोग को भी पता चला होगा, तब बात हुई आपकी रवीश से, क्या कुछ वहाँ की स्थिति उन्होंने बताई और इस वक्त वो कैसे हैं? नहीं, रवीश ठीक है और अपनी ड्यूटी को अंजाम दे रहे हैं, एंकरिंग कर रहे हैं, न्यूज़ कलेक्ट कर रहे हैं और हालात को बहरहाल नुकसान तो हुआ ही है। नुकसान हुआ और जंग होते ही है, चाहे जान को जाए कि या माल जाए, नुकसान हुआ है ईरानी को। तो इस वक्त क्या उन्होंने बताया कि इस वक्त क्या वहाँ का मंजर है? क्योंकि देखिए जैसे कई लंबे समय से वो वहाँ पर रह रहे हैं, लगभग 15 साल से, जैसे आपने बताया। तो अब क्या उनका कहना है कि क्या ऐसी स्थिति में वो ईरान छोड़ के यहाँ पर आएंगे या नहीं आएंगे? वो अपना धर्म धर्म वो नहीं छोड़ के भागेगा। अच्छा, और भी तमाम लोग आप बता रहे हैं? तमाम है भाई, वहाँ पे अकेले भागने से क्या, अकेले बाद तमाम हमारे जो भी है, वो कोई बेटा है, कोई भाई है, कोई है, सभी आवाम है, मासूम आवाम है जो बेगुनाह मारे जा रहे हैं। अब उनको छोड़ के भागना तो गैर मुनासिब है। कहा तो मैंने, बेटा निकल कर डैडी अब इनको छोड़ के अब कैसे निकलेंगे, सब अपने हैं। तो अभी तो फिलहाल कोई इरादा नहीं, क्योंकि देखिए वहां पर स्थिति सही नहीं है, आप खुद भी समझ रहे हैं तमाम चीजें। तो आप खुद क्या चाहते हैं कि वो वहां आए वापस यहाँ या वहीं रहे? मेरे तो हर बाप का तो यही ख्वाहिश होगी कि बेटा जिंदा सलामत आ जाए, लेकिन उसके आगे उसका फर्ज है, अपने फर्ज को पूरा करे। उसके बाद फर्ज पहले है, बाद में मांगना। अच्छा, जब से ये चल रहा है, क्योंकि 13 जून से इस तरह के हालात है वहां पर, तब से कितनी बार बात हुई और क्या आज पूरे दिन में कोई बातचीत हुई? आज तक ये वॉइस मैसेज आई, इंटरनेट है नहीं, जब उसको कहीं से इंटरनेट मिलता है तो वो खुद उधर से मिला देता है। डेली चाहे वॉइस मैसेज आवे चाहे बात हो, रात में थोड़ी बहुत जरूर बात हो जाती है, फुल टाइम नहीं, 10 सेकंड 2 सेकंड 20 सेकंड 5 सेकंड। सबको ये इत्मीनान कि मेरा बच्चा सही सलामत है। अच्छा, जिस वक्त ये हमला हुआ था उसी बिल्डिंग में जहाँ पे वो काम करते थे, तो उस वक्त वो कहाँ पर थे और क्या कुछ बताया कि जब हमला हुआ उसके बाद वहाँ की स्थिति कैसी? 20 सेकंड पहले वो निकला था, उसके बाद हमला ही होगी। तो उसने वहीं पे एंकरिंग की है, लौट के वहाँ के न्यूज बनाई है, उसने लाइव टेलीकास्ट, वापस चला गया था। डिपार्टमेंट हुआ उसके कुछ लम्हे बाद फिर वापस गया। अच्छा, इस तरह की भी चर्चा है कि वहाँ पे जो भारतीय है वो सुरक्षित नहीं है, खाना पीना नहीं मिल रहा, तो ऐसी कुछ चीजों को लेकर बातचीत हुई है। ये टोटल अफवाह है। वहाँ पे ईरान, इंडियन एम्बेसी और ईरानी गवर्नमेंट दोनों हर संभव मदद दे रहे हैं। कोई न भूखा मर रहा है न कोई परेशान है। हर परेशान कोई अपने घर वापस आना, इसी तो परेशानी है ही है। ये नेचुरल चीज है, हर आदमी अपने घर वापस आना चाहता है, लेकिन जो रुके हैं मजबूरी में उनको किसी तरह की कोई परेशानी नहीं। बेटा न्यूज भी कवर कर रहा है, देख रहा है। अभी वॉइस मैसेज भी यही था कि बता दिए यहाँ पे सब ठीक है, हो जाएगी। अच्छा, आप पुलिस से भी रहे हैं, तो ऐसे में आप क्या चाहते हैं कि बेटा वहीं पे रह के अपना काम करे या वो वापस आ जाए? क्योंकि जिस तरह से चीजें हम लोग को पता है कि कुछ दिन पहले उनकी रवीश की जो वाइफ की डेथ हुई, तो ऐसे में बेटा भी वहां पर है, तो आप खुद क्या सोचते हैं? देखिए, एक बाप की हैसियत से दुनिया का कोई बाप ऐसा नहीं होगा जो अपने बेटों को अपने सामने न देखे, लेकिन फरीजे के तहत मैं कहता रहे, मतलब अपना जो फर्ज है वो पूरा करें। फर्ज पूरा। तो रवीश के जो भाई है वो भी हमारे साथ मौजूद है। आपकी क्या कुछ बातचीत हुई जब से वो वहाँ पे है? 13 जून से ये हालात चल रहे वहाँ पे, आपकी क्या कुछ उनसे बातचीत हुई? तो यही हालात को लेकर बातचीत हुई हमारी, और यही हमने कहा कि अपना ख्याल रखना, और वो अपना ख्याल रखते हुए अपने फ़र्ज़ को पूरा अंजाम दे रहे हैं, और उम्मीद यही है कि सब सही होगा। और ये जो इस वक्त पूरी दुनिया में एक तबाही मची हुई है, ये तबाही को रुकना चाहिए। ये जो बेगुनाहों की जानें जा रही हैं,
کہ یہ جانے کا سلسلہ رکنا چاہیے. دیش میں, ملک میں, پوری دنیا میں امن و امان قائم ہو. ہم لوگ بس یہی دعا. انسانیت کا قتل ہونے سے بچے. یہ کہتا ہوں کسی بھی ذات کا ہو, دھرم کا ہو, کسی کا ماننے والا ہو, کسی ملک کا ہو, انسانیت قائم رہے, انسانیت محفوظ رہے. انسانیت کا بے گناہ قتل ہوا. آج ہم لوگوں پر بلیم ہے کہ ہم لوگ ایران کا ساتھ دے رہے ہیں. شیعہ کمیونٹی جو ہے وہ ایران کے سمرتھن پہ ہے. اس میں کافی لوگ الٹے سیدھے کمنٹ بھی کر رہے ہیں. آپ یقین مانیں کہ ہم لوگ نے کسی ایران کا ساتھ دینے کا مسئلہ نہیں ہے. ہم لوگوں کے گھٹی میں ہے کہ انصاف کے ساتھ چلنا ہے. ایران نے جو فلسطین کا ساتھ دیا, وہ فلسطین میں کوئی شیعہ مسلمان نہیں رہتا, سب سنی مسلمان رہتے تھے. لیکن جب وہاں پر ظلم اور اتیاچار اپنے چرم پر پہنچ گیا تو تمام مسلمان ملک جو امریکہ اور اسرائیل کے سامنے بولنے سے گھبراتے تھے, ایران نے ان کی اس گھبراہٹ کو توڑا ہے. اور آج دنیا کے سامنے اسرائیل کو بے نقاب کر دیا ہے کہ یہ صرف گیدڑ دھمکی دینا جانتے ہیں, یہ صرف ظلم و ستم کرنا جانتے ہیں, آپس میں لڑوا کر اپنی حکومت کرنا جانتے ہیں. اسی کو آج ایران نے توڑا ہے. اور ہم لوگ یہی چاہیں گے کہ ہمیشہ امن و امان قائم ہو, انسانیت سرکشت رہے, انسان سرکشت رہے, سکھ و شانتی سے آدمی زندہ رہے. زندگی وہ ہے جو اوروں کے کام آئے, ورنہ اس کو تو جیسے گزارو گزر جائے گی. اچھا, جیسے آپ نے بتایا ایران اور اسرائیل کی بات, تو کہیں نہ کہیں جیسے آپ اسرائیل کو غلط سمجھتے ہیں, کہیں نہ کہیں غلط ہوا. اب امریکہ جو ہے وہ بھی اسرائیل کے ساتھ آ گیا ہے. یہی تو افسوس ہے جو ہمارے دیش کے اندر پاکستان نے حملہ کیا, اور جب ہمارے دیش کی آرمی پاکستان میں گھس کے پاکستانیوں کو مار رہی تھی, ہم لوگ سینہ گرو کر کے چل رہے تھے کہ آج پاکستان ختم ہو جائے گا, تو یہی امریکہ کے ٹرمپ صاحب تھے. انہوں نے ہمارے دیش کی بڑھتی ہوئی آرمی فوج کو روک دیا, اس کے قدموں کو روک دیا کہ صاحب خون خرابے سے جو ہے وہ کچھ ہونے والا نہیں ہے, شانتی کی ویوستھا کی جائے اور آپس میں بیٹھ کے بات کی جائے. تو آج یہی ٹرمپ صاحب سے ہم لوگ یہ مانگ کرنا چاہتے ہیں کہ اب آپ کی اپیل کہاں چلی گئی. آج آپ تو کہہ رہے ہیں ایران کے خلاف کہ ہمارے پاس دنیا کے سب سے گھاتک ہتھیار ہے. تو اس وقت آپ نے جب ہمارے دیش پر حملہ ہوا تو کیا ہمارا دیش کسی سے کم ہے؟ جب پاکستانیوں گھس کے مار نہیں سکتے تھے, آج ہمارا دیش کی آرمی پاکستان کو تباہ کر چکی ہوتی اگر ٹرمپ صاحب نے یہ حرکت نہ کی ہوتی. تو یہ اس وقت ان کا قانون کہاں چلا گیا تھا. آج جب اپنے پر پڑی ہے, جب ان کی اوقات ایران سامنے لا رہا ہے, تو آج آپ جو کہہ رہے ہیں نہیں ہم کو مارنا ہے, تو یہ دوہری راجنیتی ہے, یہ گندے لوگوں کی گندی سوچ ہے. اچھا, کسی بھی دیش کی بات کی جائے تو اس طرح کے یدھ ہوتے ہیں, اس میں کہیں نہ کہیں جو نردوش لوگ ہوتے ہیں, جو معصوم ہوتے ہیں, وہ اس کا شکار ہوتے ہیں. تو کیا لگ رہا ہے کہ اس طرح کی جو یدھ ہوتے ہیں جس کے بیچ میں ان تمام چیزوں پہ ودرام لگنا چاہیے؟ بالکل, یدھ کسی مسئلے کے حل کا نام نہیں ہے. تاریخ گواہ ہے اور محرم ہمارا قریب ہے. اس میں جو امام حسین کا مہینہ ہے, پوری دنیا اس بات کو جانتی ہے. پوری دنیا میں یہ واحد ایک ایسی جنگ ہے کہ جس میں قتل ہونے والا جیتا ہے اور قتل کرنے والا ہارا ہے. امام حسین نے بتایا, اور فلسطین سے ہمارے دیش کے بڑے اچھے سمبند رہے ہیں. ہمارے دیش نے ہمیشہ فلسطین کا سمرتھن, جب سب سے پہلے ہمارا دیش آزاد ہوا ہے تو فلسطین کی آزادی کی آواز ہمارے دیش کی طرف سے اٹھائی گئی تھی. تو ہم لوگ تو ہمیشہ شانت پریہ لوگ رہے اور ہمیشہ مظلوموں کا ساتھ دیتے رہے, اور آگے بھی دیتے رہیں گے. اب دنیا جو بھی الزام لگائے کہ یہ صاحب ایران کا ساتھ دے رہے ہیں, ہم ایران کا ساتھ نہیں دے رہے ہیں, ہم سچ کا ساتھ دے رہے ہیں. اگر کل ایران غلط کرے گا تو ہم ایران کے وروਧ میں ہوں. اور آپ دنیا والوں کو معلوم ہونا چاہیے, آپ چینل کے مادھیم بتا دیں کہ جب ایک مرتبہ ایران نے یہاں کشمیر کے مسئلے میں بولا تھا تو یہاں کے شیعہ مسلمانوں نے ایران کی مخالفت کی تھی کہ ہمارے ملک کے مسئلے میں آپ نہیں بول سکتے, وہ ہمارا مسئلہ ہے, ہم لوگ جیسے چاہیں حل کریں. اب آپ کیا چاہتے ہیں, رویش ابھی وہاں پہ رہیں یا واپس آ جائے؟ کیونکہ دیکھیے آپ کے پریوار, آپ کے بھائی ہیں وہ, اور ایسے میں وہاں کی استھتی صحیح نہیں ہے. رویش سے بات چیت بھی ہوئی آپ کی, تو اب آپ کیا چاہتے ہیں واپس آئے؟ بہرحال ہم لوگوں کی کوشش یہی ہے کہ وہ واپس آ جائیں, لیکن اب جو بھی مجبوری ہو تو وہاں کے لوگ ہی بتا سکتے ہیں. جو موقع پر جو میدان میں ہے وہی بتا سکتا ہے کہ ہمارے سامنے کنڈیشن کیا ہے. ہم یہاں بیٹھ کر جو بھی چاہیں لمبی لمبی ڈینگیں ہانک لیں, لیکن جو میدان میں ہوتا ہے, اور آپ سمجھ لیے سولجرز ہوں یا میڈیا کے بھائی ہوں, یہ جو میدان جنگ میں جو رپورٹنگ کرتے ہیں یہ اپنی جان پر کھیل کر رپورٹنگ کرتے ہیں. معمولی کام نہیں ہے رپورٹنگ کرنا. جہاں چاروں طرف میزائلیں گر رہی ہوں, ہزاروں ٹن بم گر رہے ہیں, وہاں بیٹھ کے رپورٹنگ کرنا, دنیا کو سچائی بتانا ہے کہ دیکھو سچائی کیا ہے, ظلم کون کر رہا ہے اور مظلوم کون لوگ ہیں. یہ بہت بڑا کلیجے کا کام ہے جو ہمارا بھائی وہاں اس ٹائم کر رہا ہے. دیکھیے, کہنا تو نہیں چاہیے, پرستھتی اس وقت وہاں پر اچھی نہیں ہے. ایسے میں اگر کچھ ہو جاتا ہے, بالکل اللہ نہ کرے کچھ ہو, لیکن اگر اپنے فرض کو انجام دیتے ہوئے ایک بھائی کیا ہم سب اگر قربان ہو جائیں تو ہمیں کوئی پریشانی نہیں ہے. اگر اپنے فرض پر ایمانداری, انسانیت کو بچانے کے لیے اگر ہماری جان جاتی ہے, تو ہم کو یہ مذہب نے سکھایا کہ اگر انسانیت کو بچانے کے لیے اگر تمہاری جان جاتی, زبردستی کی لڑائی نہیں, زبردستی کسی کے اوپر حملہ کرنا نہیں, اکیلے پا کے کسی کو مارنے والا کام نہیں.
लोगों की मदद करते हुए अगर कोई हमको मार देता है, हम किसी को पानी पिला रहे हैं और किसी को अच्छा नहीं लगा साहब ये पानी क्यों पिला रहे हैं, वो गोली मार दे, तो ये मारने वाले की जिम्मेदारी है क्यों मारी गई। हमने तो पानी पिलाने का काम किया, हमने किसी प्यासे की प्यास बुझाने का काम कर रहे हैं। अब आपको बुरा लग रहा है तो वो आपकी मेंटेलिटी की, आपको क्यों बुरा लग रहा है। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। तो देखिए, ये रवीश जैदी के पिता और भाई थे जिन्होंने साफ तौर से बताया कि ऐसी स्थिति है इस वक्त ईरान में। हालांकि अगर ऐसी स्थिति में रवीश अपना काम कर रहा है और अगर उनको कुछ हो भी जाता है तो उस चीज का इनको गम नहीं होगा। बिरजनी शुभम के साथ मैं अबू तलहा, आज की खबर, लखनऊ।